महसूस करें कि खुदावंद यहाँ पर मौजूद है। और हम शुरू करते हैं एनडीओ प्रेस्बिटेरियन चर्च के लिए कि जिन्होंने हमें मौका दिया है कि हम सब यहाँ पर इकट्ठे होकर अपनी दुआ करें पाकिस्तान लैंग्वेज में। सो हम अपनी दुआ का बकायदा अरदास करेंगे। मैं खुदावंद का नाम लेकर अरदास करता हूँ कि खुदावंद भला है, उसकी शफ़क़त अब्दी है, उसकी शफ़क़त शुरू से लेकर एंड तक हमारे साथ है। सो आप सब अपने आप को यहाँ पर महसूस करें कि खुदावंद यहाँ पर मौजूद है और आप सब जो बुलाए गए हैं, आप खुदावंद में यहाँ बुलाए गए हैं। सो मैं नाज़ी को दावत देता हूँ तो यहाँ पर आए, क्योंकि आज की प्रेज़ाइड नाज़ी रोबन की है। सो यहाँ पर आके वो प्रेज़ाइड करें और हम उनको वेलकम करते हैं कि खुदावंद उनके साथ हो और उनकी पूरी रहनुमाई करे। आमीन। मसीह में आप सबको सलाम। मैं तुझ में खुशी मनाऊंगा और मसरूर होऊंगा। हक ताला, मैं तेरी शफकत और तेरी सिताइश करूंगा। खुदावन का शुक्र अदा करें कि खुदावन ने हमें मौका दिया कि हम अपनी क्रिश्चियन मतलब उर्दू में इबादत को कंटिन्यू आज फिर कर रहे हैं, क्योंकि लास्ट संडे मिस हो गई, लेकिन इस संडे फिर दोबारा से हम लोगों ने कंटिन्यू किया। खुदावन का शुक्र अदा करते हैं और खुदावन की हजूरी को महसूस करते हुए हम छोटी सी दुआ करेंगे और खुदावन के सिताइश को शुरू करेंगे। सो अपनी आंखों को बंद करें, खुदावन की हजूरी को महसूस करें और अपनी दुआएं इल्तिजाएं खुदावन के आगे रखें, क्योंकि सुनने की और करने की ताकत वही रखता है। कदूस कदूस मेहरबान कादिमुती जलाली बाप, हम तेरा शुक्र अदा करते हैं, तेरी तारीफ करते हैं और तुझे मुबारक कहते हैं, क्योंकि तू खुदावंद खुदा अव्वल और आखिर तू ही है। मैं एक एक को खुदावंद तेरी हजूरी में देती हूँ। जितने भी खुदावंद यहाँ पर तेरी हजूरी में बैठे हैं, खुदावंद एक एक को छू, उनकी फैमिलियों को, उनके बच्चों को खुदावंद एक एक को छूना और ब्लेस करना। आज के पूरे प्रोग्राम को खुदावंद तो अपने हाथों में लेना, हमारी मदद करना, रहनुमाई करना। मैसेज देने वाली बहन को खुदावंद छूना, बरकत देना, ताकि खुदावंद तेरा पाक रूह उसमें होकर बोले और खुदावंद आज के कलाम को हम सुनने वाले और उस पर अमल करने वाले बने। एक एक जान को खुदावंद तेरे पाक हाथों में देती हूँ, एक एक को छूना और बरकत देना और हमारे साथ होना। मैं ये सब कुछ मांगती हूँ तेरे प्यारे बेटे खुदावंद यीशु मसीह के नाम से, आमीन। अभी हम नीलम को दावत देंगे कि नीलम आए और जो है ना वो दुआ करे और उसके बाद हम अपनी दुआ को कंटिन्यू रखेंगे। आए हम सब अपनी आंखें बंद करें, अपने हाथों को उठाएं और शुक्रगुजारी के हदीये खुदावन की हजूरी में पेश करें। ऐ खुदा बाप, यस्सु अल मसीह के पाक और जलाली नाम से हम सब एक होकर मुत्तफिक होकर तेरे सुंदर कदमों में आ जाते हैं। शुक्रगुजारी का हदिया तेरी हजूरी में पेश करते हैं कि तूने एक बार फिर हमें फजल बख्शा कि हम खुदान पाकिस्तानी सर्विस में भी खुदान खुदा इकट्ठे होकर खुदान खुदा तेरे नाम यस्सु को इज्जत और जलाल दे सकें। ऐ मेरे आसमानी बाप, मैं मीटिंग प्रेज़ाइडर बहन पर तेरा मुकद्दस हाथ चाहती हूँ। जब वो प्रेज़ाइड करें तो वो नहीं बल्कि तेरे खुदावंद यीशु पाक रूह की कुव्वत उनके अंदर से होकर खुदावंद मीटिंग प्रेज़ाइड करें। ऐ खुदावंद यीशु, जब हम प्रस्तिश करें तो हम नहीं बल्कि तेरा पाक रूह हमारे अंदर से होकर खुदावंद हमारे होंठों को छू ले, हमारे गले को छू, ताकि खुदावंद हम प्रस्तिश खुदावंद उस तरह से करें जिस तरह से खुदा रूहुल कुद्स तू चाहता है, क्योंकि तू ऐसे ही परस्तार ढूंढता है जो बाप की प्रस्तिश रूह और सच्चाई से करते हैं। एक एक जिंदगी को ब्लेस कर, मैं सबको तेरे हैंड ओवर करती हूँ। आज का कलाम जो खुदावंद तू हमसे बोले खुदावंद यीशु नासी, वो हमारी जिंदगियों में फलदार साबित हो। आए खुदावंद कलाम देने वाली बहन पर भी तेरा मुकद्दस हाथ चाहती हूँ। मीटिंग के इबादत के शुरू से लेकर खुदा रूहुल कुद्स एंड तक तू हमारे साथ होना। खुदावंद रूहुल कुद्स, हमारा खुदावंद यीशु प्रस्तिश करना तुझे पसंद आए। खुदावंद यीशु राजा, हमारा साज बजाना, हाथों को खुदावंद इस्तेमाल करना तुझे पसंद आए। पाक खुदावंद यीशु, हमारा जब हम दुआ में बैठे हुए हैं तो हमारा सारा ध्यान दुआ की तरफ हो। खुदावंद यीशु राजा, तेरा शुक्र हो। खुदावंद यीशु, तू हमारी सुनता है और मैं ईमान रखती हूँ कि खुदावंद जैसा चाहे पाक रूह की कुव्वत से वैसा ही पा लिया है। आमीन। अभी हम सब मिलकर गीत नंबर 28 खुदावन की प्रस्तिश के लिए गाएंगे। गीत नंबर 28 मैं रहीला और नीलम को दावत दूंगी कि वो आए और इकट्ठे मिलकर गाएं। ऐसे गीत सानू आंदा ही नहीं है, ऐसे आंदा ही नहीं है गीत। आंदा है। अच्छा।
बेस बदला क्या हुआ, दिल का बदलना चाहिए। भेष बदला क्या हुआ, दिल का बदलना ना चाहिए। एक दो बातें नहीं, बिल्कुल बदलना चाहिए। एक दो बातें नहीं, बिल्कुल बदलना चाहिए। तंदुरुस्ती के लिए कपड़े बदलना चाहिए। तंदुरुस्ती के लिए कपड़े बदलना चाहिए। हक परस्ती के लिए दिल का बदलना चाहिए। हक परस्ती के लिए दिल का बदलना चाहिए। जो सुने बाइबल से वो दिल से समझना चाहिए। जो सुने बाइबल से वो दिल से समझना चाहिए। दिल बदलने के लिए यीशु से मिलना चाहिए। दिल बदलने के लिए यीशु से मिलना चाहिए। ऐ दिल गफलत पे अपनी जांच रोना चाहिए। ऐ दिल गफलत पे अपनी जांच रोना चाहिए। आज तो बेदार हो, पहलू बदलना चाहिए। आज तू बेदार हो, पहलू बदलना चाहिए। जो गए दुनिया से वो हमको यहाँ मिलते नहीं। जो गए दुनिया से वो हमको यहाँ मिलते नहीं। जो है बाकी उनको रूहे पाक मिलना चाहिए। जो है बाकी उनको रूहे पाक मिलना चाहिए। भेष बदला क्या हुआ, दिल का बदलना चाहिए। एक दो बातें नहीं, बिल्कुल बदलना चाहिए। आमीन आमीन। अभी हम सब मिलकर ज़बूर नंबर 91 पढ़ेंगे, जो हक ताला के पर्दा में रहता है। ज़बूर नंबर 91, हम सब मिलकर ज़बूर नंबर 91 पढ़ेंगे। जो हक ताला के पर्दा में रहता है, वो कादिम मुतली के साया में सुकूनत करेगा। मैं खुदावन के बारे में कहूँगा, वही मेरी पनाह और मेरा घर है। वो मेरा खुदा है जिस पर मेरा तवक्कुल है, क्योंकि वो तुझे सियाद के फंदे से और मुहमल वबाद से छुड़ाएगा। वो तुझे अपने परों से छुपा लेगा और तुझे उसके बाजुओं के नीचे पनाह मिलेगी। उसकी सच्चाई ढाल और सुपर है। तो न रात की हैबत से डरेगा, न दिन को उड़ने वाले तीर से, ना उस वबा से जो अंधेरे में चलती है,
نہ اس ہلاکت سے جو دوپہر کو ویران کرتی ہے۔ تیرے آس پاس 1,000 گر جائیں گے اور تیرے دہنے ہاتھ کی طرف 10,000، لیکن وہ تیرے نزدیک نہ آئے گی۔ لیکن تو اپنی آنکھوں سے نگاہ کرے گا اور شریروں کے انجام کو دیکھے گا۔ پر تو اے خداوند میری پناہ ہے، تو نے حق تعالیٰ کو اپنا مسکن بنا لیا ہے۔ تجھ پر کوئی آفت نہیں آئے گی اور کوئی وبا تیرے خیمے کے نزدیک نہ پہنچے گی، کیونکہ وہ تیری بابت اپنے فرشتوں کو حکم دے گا کہ تیری سب راہوں میں تیری حفاظت کریں۔ وہ تجھے اپنے ہاتھوں پر اٹھا لیں گے تاکہ ایسا نہ ہو کہ تیرے پاؤں کو پتھر سے ٹھیس لگے۔ تو شیر ببر اور اوفی کو روندے گا، تو جوان شیر اور اژدہا کو پامال کرے گا۔ چونکہ اس نے مجھ سے دل لگایا ہے، اس لیے میں اسے چھڑاؤں گا، میں اسے سرفراز کروں گا، کیونکہ اس نے میرا نام پہچانا ہے۔ وہ مجھے پکارے گا اور میں اسے جواب دوں گا۔ میں مصیبت میں اس کے ساتھ رہوں گا، میں اسے چھڑاؤں گا اور عزت بخشوں گا۔ میں اسے عمر کی درازی سے آسودہ کروں گا اور اپنی نجات اسے دکھاؤں گا۔ آمین۔ ابھی ہم سب مل کر رسولوں کا عقیدہ پڑھیں گے۔ میں ایمان رکھتی ہوں خدا قادر مطیع پر، جو آسمان اور زمین کا خالق اور مالک ہے، اور یسوع مسیح پر، جو اس کا اکلوتا بیٹا ہمارا خداوند ہے۔ وہ پیٹ میں پڑا، کنواری مریم سے پیدا ہوا، اس نے پینتوس پلاطس کی عہد میں دکھ اٹھایا، مصلوب ہوا، مر گیا، دفن کیا گیا، بزرگ میں اترا، تیسرے روز مردوں میں سے جی اٹھا، آسمان پر چڑھ گیا، خدا قادر مطیع باپ کے دائیں ہاتھ بیٹھا ہے، وہاں سے زندوں اور مردوں کی عدالت کے لیے آنے والا ہے۔ میں ایمان رکھتی ہوں روح القدس پر، پاک کلیسیا، مقدسوں کی شراکت، گناہوں کی معافی، جسم کے جی اٹھنے اور ہمیشہ کی زندگی پر۔ آمین۔ ابھی ہم خداوند کی پرستش میں گیت نمبر 58 گائیں گے۔ 58 گیت نمبر۔ تو میری خوشی ہے، تو میرا مسا ہے، تو میری خوشی ہے، تو میری خوشی ہے، تو میرا مسا ہے، تو میری قوت ہے۔ تیری خوشی تیرا مسا میرا زور ہے، تیری خوشی تیرا مسا میرا زور ہے، تیری بادشاہی کا یہ کیسا شور ہے، تیری بادشاہی کا یہ کیسا شور ہے۔ تیری خوشی ہے، تو میرا مسا ہے، تو میری خوشی ہے، تو ہے زندہ خدا، تو ہے میرا خدا، تو ہے زندہ خدا، تو ہے میرا خدا، ابتدا انتہا، تو ہے میری وفا، ابتدا انتہا، تو ہے میری وفا۔ میری خوشی ہے، تو میرا مسا ہے، تو میری قوت ہے، تو ہے نغمہ میرا، تو ہے رستہ میرا، تو ہے نغمہ میرا، تو ہے رستہ میرا، تو ہے چشمہ میرا، تو ہے سپنا میرا، تو ہے چشمہ میرا، تو ہے سپنا میرا۔ تو میرا خوشی ہے، تو میرا مسا ہے، تو میری قوت ہے۔ تجھ سے شفا ملی، تجھ سے فتح ملی، تجھ سے شفا ملی، تجھ سے فتح ملی، تجھ سے راحت ملی، تجھ سے چاہت ملی، تجھ سے راحت ملی، تجھ سے چاہت ملی۔ میری خوشی ہے، تو میرا مسا ہے، تو میری قوت ہے۔ آمین۔ خداوند کا شکر ہو۔ ابھی ہم طارق بھائی کو دعوت دیں گے کہ وہ آئیں اور دعا کریں۔
تمام سر خداوند کے حضور میں جھک جائیں اور دعا کریں، کیونکہ وہ ابتدا اور انتہا ہے، وہی اول و آخر۔ قادر مطلق خدا باپ تیرا شکر کرتا ہوں رحیم خدا، اس وقت کے لیے، اس موقع کے لیے جو تو نے بخشا کہ تیری پاک اور زندہ حضوری میں آ کے خدا تیری حمد، تیری تعریف اور تیری ستائش کر سکے۔ مہربان خدا، اے میرے پیارے خداوند، ہم سب اے خدا تیرے حضور میں جھکتے ہیں اور تیری منت کرتے ہیں مہربان خدا کہ ہمارے ہونٹوں کی قربانی تیرے حضور میں پہنچے۔ مہربان خدا، تو شاہ عظیم ہے اور قوموں میں تیرا نام محیب ہے۔ اے خدا اس وقت تیرے حضور قادر مطلق خدا باپ بڑی منت کرتا ہوں مہربان خدا پاک کلام کے لیے کہ جو تو آج ہم سے کرنا چاہتا ہے مہربان خدا۔ اے میرے پیارے خداوند، جو کچھ بھی سنے تیرے پاک کلام میں سے سنے، اور اے میرے پیارے خداوند تیرا پاک روح اے قادر مطلق خدا باپ آج ہم سب کو چھو لے۔ قادر مطلق خدا باپ تیری بندی کو تیرے ہاتھوں میں دیتا ہوں مہربان خدا، سر پا اے خدا اس کو چھو لے اور اس کو اپنی تحویل میں لے لے تاکہ وہ تیرے کلام میں سے اے خدا ہمیں اے خدا سنائے۔ قادر مطلق خدا باپ تو میری عرض اور منت بھری آواز کو سن لے اور قبول کر لے، یسوع المسیح کے قادر و قدوس نام سے آمین۔ خداوند کے پاک کلام میں سے زبور 37 اس کی 4 اور 5 آیت۔ خداوند میں مسرور رہ تو وہ تیرے دل کی مرادیں پوری کرے گا۔ اپنی راہ خداوند پر چھوڑ دے اور اس پر توکل کر، وہی سب کچھ کرے گا۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر ہم سب کی خطائیں معاف کی جائیں۔ ابھی میں دعوت دوں گی عرفان کو کہ وہ آئے اور کلام کے لیے اسپیشل دعا کرے۔ آئے ہم سب دعا کریں۔ میرے خدا یسوع مسیح، جو کہ تو ہمارا مالک ہے، تو خالق ہے، خدا تو جو رحم کرتا ہے، تو جو فضل کرتا ہے، تو جو کرم کرتا ہے، تیرا نام ہمیشہ بلند ہے، اور خدا تو بلندیوں پہ رہتا ہے اور انسانوں کے لیے زمین پہ اترتا ہے تاکہ ہمارے دل تیار ہو سکیں، ہم تیرے نام کو جلال دے سکیں اور تیرے نام کا ہمیشہ پرچار کر سکیں۔ خدا تیرا رحم ہمیشہ ہم پہ بڑھتا ہے، میں تیرا شکر کرتا ہوں۔ اب جب خدا تو اپنے فرشتوں کو بھیجتا ہے خدا ان لوگوں کے لیے جو ان کے لیے تو جس کے لیے تو اپنا فضل بڑھاتا ہے، خدا میں تیرا شکر کرتا ہوں اب اس وقت کے لیے جب تو ہمیں اپنا کلام دینے کو ہے۔ میں دعا کرتا ہوں سرافیم فرشتے کے لیے کہ خدا اسے تو بھیج اور اس پہ جو کہ خدا کلام دینے کو ہے اس کے لبوں کو پاک کرے، اور اس کے منہ سے نکلنے والے الفاظ خدایا تیری طرف سے ہوں۔ خدا اس کے دل میں آنے والے تمام الفاظ تیری طرف سے آئیں، اور تیرا کلام ہماری زندگیوں کو بدلنے والا ہو، ہم اپنے آپ کو بدلیں اور خدا آگے لوگوں تک کنوے کرنے والے ہوں وہ پیغام جو تیری طرف سے نکلتا ہے ان کے منہ سے۔ خدا اپنا فضل ہمیشہ ہم پہ بڑھانا، یسوع مسیح کے نام سے مانگتا ہوں، پا لیتا ہوں، آمین۔ ابھی وقت ہوا ہے خداوند کے کلام کو سننے کا، تو ہم اپنی بہن کو دعوت دیں گے کہ وہ آئے اور خداوند کا کلام ہم تک پہنچائے۔ خداوند کے بابرکت نام میں آپ سب کو سلام۔ تو جیسا کہ آپ جانتے ہیں آج کا میسیج ہے خداوند میں مسرور رہ اور وہ تیرے دل کی مرادیں پوری کرے گا۔ اپنی راہ خداوند پر چھوڑ دے اور اس پر توکل کر، وہی سب کچھ کرے گا۔ تو آج ہم یہی سیکھتے ہیں کہ ہمیشہ ہمیں جو ہے وہ خداوند پر بھروسہ رکھنا چاہیے، خداوند میں مسرور رہنا چاہیے۔ وہ ہمارے دل کی مراد نہیں بلکہ مرادیں پوری کرتا ہے، ایک مراد نہیں۔ اگر ہم اس پر بھروسہ کرتے ہیں، ہم اس پر توکل کرتے ہیں، تو وہ ہمارے دل کی جتنے بھی مرادیں ہیں جو اچھی ہیں، سچی ہیں، وہ ہماری مرادیں پوری کرتا ہے۔ تو اس لیے ہمیشہ ہمیں خدا پر ہی یقین رکھنا چاہیے۔ ابھی ہم نے گیت بھی گایا تھا کہ بیس بدلا کیا ہوا دل کا بدلنا چاہیے، کہ بیس کپڑے یعنی کپڑے جوتے ہم روز بدلتے ہیں، لیکن ہمیشہ اپنے دل کو بدلنا چاہیے۔
ہم جو ہے ہم دنیا میں رہتے ہیں, دنیا میں رہتے ہوئے ہمارے ساتھ بہت کچھ ہو جاتا ہے, بہت ساری ایسی ٹریجڈی ہیں, بہت سارے ایسے مسئلے مسائل ہیں جو ہر کسی کی زندگی میں اپنی اپنی ایک کہانی ہے. لیکن جو ہم اپنا جن کے سوچتے ہیں سمجھتے ہیں وہ اس میں بھی شامل ہوں کہ ہم اپنے دل کو کبھی بھی بدل نہیں سکتے. ہم خدا کے برابر یا خدا جیسا چاہتا ہے ہم اس کی طرح نہیں بن سکتے, لیکن پھر بھی ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم خدا کی طرح بنیں اور خدا پر ہمیشہ بھروسہ رکھنا چاہیے. میں اپنی بات کرتی ہوں, جب میری امی کی ڈیتھ ہوئی تو تقریباً 10 دن میں نے یعنی کہ خدا سے اتنا ناراض ہوئی کہ میں نے دعا نہیں کی اور میں چرچ نہیں گئی کہ خدایا تو نے یہ کیا کیا, کیونکہ ہم بہت ڈس ہارڈ ہو جاتے ہیں جب ہمارا اپنا کوئی ہم سے بچھڑتا ہے. تو میں اتنا ڈس ہارڈ ہوئی تھی کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ ایک یعنی کہ جب بھی ہم یاد کرتے ہیں نا اپنوں کو تو ہم بہت ڈس ہارڈ ہوتے ہیں, ہم بہت روتے ہیں اور بہت ان کو یعنی کہ یاد کرتے ہیں کہ وہ اس دنیا سے چلے گئے. لیکن جو خدا نے ایک ہم سے وعدہ کیا ہوا ہے, جو خدا نے کہا ہوا ہے وہ پورا ہونا ہے. تو پھر میں نے اپنے آپ سے میں نے اپنے آپ سے کہا کہ خدا سے ناراض ہونے کا ہمارا کوئی حق نہیں, ہمارا کوئی مطلب نہیں ہے, اس لیے کہ خدا نے کہا ہے کہ اے انسان تو جس مٹی سے بنا ہے اسی مٹی میں تو لوٹ جائے گا. تو خدا دیتا ہے اور واپس لیتا ہے. تو پھر میں نے اپنے آپ کو چینج کیا اور پھر اپنی یعنی کہ امی کے لیے دعا کرتی رہی. وہ ویسے بھی دعا ہم کرتے ہیں جب ہمارا کوئی یعنی کہ اس دنیا سے چلا جائے کہ اے خدایا تو اس کو اپنی جنت میں جگہ دے. تو پھر اپنے آپ کو چینج کیا. تو خدا نے جو ہے نا وہ ہر کسی کی دل کی مرادیں پوری کرتا ہے, ہماری ایک مراد نہیں جو وہ ہم پر پوری کر, اور ہمیشہ اسی پر توکل کرنا چاہیے. ہم انسانوں پر بھروسہ کر لیتے ہیں, ہم ان پر توکل کرتے ہیں, بھروسہ کرتے ہیں, تو پھر وہی جو لوگ ہیں جن سے ہم زیادہ پیار کرتے ہیں وہی لوگ ہمارا بھروسہ توڑ دیتے ہیں. تو پھر ہم یہی کہتے ہیں ایک دوسرے سے کہتے ہیں کہ میں نے اس پر اتنا یقین کیا, اتنا بھروسہ کر کے اس پر جن کی یقین کیا کہ وہ میرے ساتھ ایسا نہیں کرے گا, لیکن پھر بھی اس نے میرا بھروسہ توڑا. تو آپ عزیزو یہی سمجھتے ہوں گے کہ ہر بات میں اپنی بات ضرور لاتی ہوں. جب میں ڈیوٹی پر ہوتی تھی یعنی کہ جب ہم ایسے کرتے تھے تو میرے ایک دل کی خواہش تھی, ایک اچھی خواہش, ایک اچھی مراد تھی. جب شادی ہوتی ہے نا کسی کی تو کوئی نہ کوئی ہم یعنی کہ ہم ہر ایک تجربے سے ہم کچھ نہ کچھ سیکھتے ہیں کہ تو پھر یہی مسئلہ ہوتا تھا کہ نہیں یار شادی کروانا پتہ نہیں کیسے لوگ ہوں گے, پتہ نہیں وہ کیسے ہوں گے. تو پھر خدا نے چلو ایک سبب بنایا, ایک جو بھی ایک دن مقرر ہوتا ہے. تو میری شادی ہوئی تو شکر ہے خدا کا کہ میرے ہسبینڈ جو میرے دل کی مراد تھی, میرا ہسبینڈ بہت اچھا ملا اور میرے سسرال والے بہت اچھے ہیں کہ میں نے ان کے ساتھ ان کے جب یہ چھوڑ کے آ گئے تو ان کے ساتھ میں رہی, ہم اکٹھے رہے. تو ایسے لگتا تھا کہ جیسے میں اپنے گھر میں رہ رہی ہوں, میں اپنا گھر چھوڑ کے نہیں آئی. اور ایک وہ میرے دل کی مراد خدا نے پوری کی. اور پھر میرے دل کی مراد تھی کہ میں اپنی بات بتاتی ہوں. جب میں نرسنگ کمپلیٹ کی تو ہماری کافی ساری دوستیں تھیں جو بیرون ملک گئی. تب تو آپ کو پتا ہے کہ ایک دو زیادہ مشہور تھا, دبئی ہو گیا اور سعودیہ ہو گیا, کینیڈا یا امریکہ ہو گیا. تو پھر میرے بھی ایک دل میں خواہش ابری, میرے ایک مراد دل کی مراد تھی کہ میں باہر جاؤں. تو ایسے ہی میرا کام بن بھی گیا تھا سعودیہ میں. تو لیکن میرے جو تایا کے بیٹے تھے وہ نہیں مانے کہ نہیں ہم نے نہیں اتنی دور بھیجنا, کہ ایسے ہوتا ہے ادھر لڑکیوں کے ساتھ ایسے ہوتا ہے. لیکن میرے ایک دل میں ہمیشہ رہتا تھا, ہمیشہ یہی رہتا تھا کہ نہیں میں نا کہ میں ایک میری خواہش ہے کہ میں کہیں جاؤں. خاص کر مجھے امریکہ پسند تھا کہ میں امریکہ جاؤں. لیکن کوئی نہ کوئی بات کہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ جس میں خدا کی مرضی شامل ہو وہی ہمیشہ ہوتا ہے. لیکن میں ہمیشہ سوچا کرتی تھی کہ نہیں میں ضرور جاؤں گی. میں جب میری امی زندہ تھی, امی ابو کو جب بھی میں نے جانا مہینے بعد 2 مہینے بعد گھر جانا, تو امی ابو نے جب کوئی بھی بات کرنی تو میں نے کہنا نہیں جب دیکھنا جب میں باہر جاؤں گی نا بیرون ملک میں تو پھر ابو ایسے کروں گی, امی ایسے کروں گی. بہت ساری باتیں میں نے ان کے ساتھ کرنی. تو وہ میں اپنے دل کی مرادیں, اپنے دل کی, خدا نے میرے دل کی مرادیں پوری ہے. شکر ہے خدا کا کہ خدا پر, اس لیے کہ خدا پر یقین کریں, خدا پر بھروسہ رکھیں. میں بھی اتنی وہ نہیں ہوں کہ میں بہت اپنے آپ کو سمجھتی ہوں کہ نہیں میں دل سے بہت خدا کو یعنی کہ وہ کرتی ہوں, لیکن نہیں, خدا نے میرے دل کی مرادیں پوری کی ہے.
تو میں ایک بڑی اچھی بات آپ کو بتانا چاہتی ہوں. میرا ایک بھانجا ہے, میری بہن ہے, اس کا صرف ایک ہی بیٹا ہے, تو وہ تقریباً 5 یا 6 سال کا تھا. تو جب بھی اس نے بات کرنی نا, میرے سے بات کرنی کہ ماسو, اس نے کہنا ماسو تیرے گھر والے کتنے ہوں, جیسے پنجابی میں بولتے ہیں ماسو تیرے گھر والے انکل کتنے ہوں نے, تو میں ہمیشہ انہوں یہ کہنا تیرے انکل باہر ہوں. حالانکہ ایسا کوئی بھی کچھ نہیں تھا, کوئی ایسا مسئلہ نہیں تھا. کسی نے بھی پوچھنا تو میں نے ہمیشہ یہی بتانا کہ نہیں وہ باہر ہوتے ہیں, میرا منگیتر باہر ہوتا. حالانکہ نہ کوئی منگنی نہ کچھ, لیکن ایک خدا پر ایک میں نے یقین بنایا ہوا تھا کہ خدا میرے دل کی مراد پوری کرے گا. تو جب بھی کسی نے کہنا نا کہ یار شادی کروا لو, اب تو شادی کروا لو, تو میں نے ہمیشہ یہی کہنا کہ میرا منگیتر واپس آئے گا تو میں کرواؤں گی, شادی کرواؤں گی. تو یہی ہے ایک بات کہ میرے بھانجے نے بھی جب بھی پوچھنا تو اس نے کہنا ماسو آپ لاہور رہتی ہو, تو انکل کہاں رہتے ہیں؟ تو میں نے کہا وہ تو باہر کے ملک ہوتے ہیں. تو اچھا جب بھی آئے تو میری بات کروانا. اس کو بڑا تجسس ہوتا تھا. تو اس دن ہم باتیں کر رہے تھے بہنیں آپس میں, تو میری بہن کہہ رہی تھی کہ حالانکہ یہ نہیں ہے کہ میں نے کسی سے چھپایا ہوا تھا یا کسی سے کچھ ایسا تھا, کہ میرے بہنوئی جو تھے وہ بھی بڑا ہنستے تھے میری ان باتوں سے کہ پتہ نہیں کیا ہونا ہے تیرے ساتھ, پتہ نہیں کیا ہونا ہے, تو ایسے باتیں کرتی رہتی. تو اس دن بہن سے پرسوں بات ہو رہی تھی, تو کہہ رہی تھی کہ ہم نا آپس میں سارے بیٹھے ہوئے تھے, باتیں کر رہے تھے کہ اس نے ہمیشہ یہی لفظ کہنا ہوتا تھا جب بھی اس نے پوچھنا ہے اس کے بھانجے نے کہ ماسو انکل کہاں ہوتے, تو اس نے کہنا وہ باہر ہوتے ہیں, تو جب وہ آئیں گے تیری بات کرواؤں گی. تو دیکھ لو وہ باہر ہی چلے گئی ہے. یعنی کہ سارے میرے بھائی, میری بہنیں اور میرے بہنوئی وغیرہ سارے اتنا خوش ہوتے ہیں. تو یہی بات ہوتی ہے کہ اگر ہم دل سے خدا کو اپنائیں گے, خدا پر بھروسہ کریں گے, خدا پر توکل کریں گے, تو ہمارے دل کی مرادیں پوری کرے گا. ہالےلویا. میری جو دل کی مراد تھی وہ پوری ہوگی. اور بہت ساری باتیں ہیں جو خدا نے میرے دل کو چنا, اور میرے دل پر جو دل کی جتنی بھی مرادیں تھیں اس نے خدا نے میری مرادیں پوری کی, کہ میں آج اس سٹیج پر کھڑی ہوں اور خدا کا نام لے رہی ہوں اور جیسس باپ کا نام لے رہی ہوں. اور مجھے ایک بہت شوق تھا کہ میں ایک, یعنی کہ ہم شروع سے ہی ہم بہت آگے ہوتی تھی, ہمیشہ گیت گانا یہ وہ, اور ایک میری بہت خواہش تھی کہ میں ایک سنگر بنوں. اور وہ بھی میرے خدا نے میرے دل کی خواہش, میرے دل کی مراد پوری کی. کہ میں جب سسرال آئی تو شکر ہے خدا کا, میرے سسر میرے دیور جو ہیں وہ بھی پادری ہیں, تو بہت یعنی کہ اچھا لگتا تھا جب انہوں نے مجھے بلانا کہ ادھر سٹیج پر آؤ, ہمارے ساتھ آؤ, گیت گاؤ اور خدا کا کلام پڑھو. تو میں بہت خوش ہوتی ہوں. اور اب جب کہ ابو اس دنیا میں نہیں ہیں میرے سسر, تو میں ان کو بہت مس کرتی ہوں, کیونکہ وہ میرا بہت ساتھ دیتے تھے, اور ہمیشہ انہوں نے مجھے اپنی بہو نہیں بیٹی سمجھا. اور ہمیشہ انہوں نے جب بھی وہ سٹیج پر جاتے یا جب بھی کہیں بھی دعا کرنے جاتے یا گھر میں دعا ہوتی, تو انہوں نے ہمیشہ مجھے اپنے پاس رکھا, مجھے ہمیشہ اپنے ساتھ رکھا کہ ادھر آ کے میرے پاس بیٹھو اور ہم دعا کریں, اور تم نے ہمیشہ میرے ساتھ رہنا ہے, میرے پاس بیٹھنا ہے, میں جہاں بھی بیٹھوں گا تو میرے پاس بیٹھے گی, اور ہم گیت گائیں گے. اور وہ بہت خوش ہوتے تھے جب ہم سنڈے کو چرچ جاتے تھے, ہمیشہ میں نے ان کے ساتھ جانا. اور سب سے پہلے ہم دونوں نے, ابو نے اور میں نے تیار ہو جانا, تو ابو نے کہنا کہ یہ بہت اچھی ہے, یعنی کہ پہلے تیار ہو جاتی ہے. میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ خدا میں اگر ہم مسرور رہیں گے, خدا پر ہم توکل کریں گے, بار بار وہی بات آ جاتی ہے کہ اگر خدا پر ہم توکل کریں گے, خداوند میں مسرور رہیں گے, تو وہ جتنی بھی آپ کے دل کی مرادیں ہیں, لیکن یہ نہیں کہ غلط مرادیں ہیں, ہمیشہ اچھی مرادیں اپنے ذہن میں پالو, اپنے دل میں رکھو کہ اچھی مرادیں جو ہیں وہ خدا ہماری پوری کرے. اور میں بہت تھینک گاڈ, بہت شکر ادا کرتی ہوں خدا کا کہ میری بہت سارے دل کی مرادیں جتنی بھی تھیں وہ پوری ہوئی ہیں. ہاں میں اتنا مانتی ہوں کہ 1-2 ہے, لیکن وہ بھی خدا باپ جو ہے وہ میرے دل کی مراد پوری کرے گا. اور آپ یقین کریں کہ اگر جب کسی کے بھی یعنی کہ کوئی بھی ہوتا ہے نا, تو اولاد ہوتی ہے, تو وہ یہی کہتے ہیں کہ آپ کے گھر بیٹا ہو. کبھی کسی نے یہ نہیں کہا کہ بیٹی ہو اور آپ کو خدا بیٹا دے. تو لیکن میرے دل کی خواہش یہی تھی کہ حالانکہ ہنا بھی ہے, وہ بھی میری بیٹی ہے, تو میں یہی کہتی ہوں کہ خدا نے مجھے جو اولاد دی ہے وہ بہت اچھا گفٹ دیا ہے. میرے دل کی خواہش تھی, میرے دل کی مراد تھی کہ ایک بیٹی اور ہو, کیونکہ بیٹیاں جتنی ہوں خدا تعالیٰ کو بہت زیادہ پسند ہیں. تو خدا نے مجھے بیٹی دی, اور میں بہت خوش ہوں
कि खुदा ने ये मेरी ये भी मुराद पूरी की और मैं हमेशा खुदा का शुक्र अदा करती रहूंगी कि जब तक मैं जिंदा हूँ खुदा पर तवक्कल करूं, कभी इंसानों पर तवक्कल ना करें। बार बार यही कहा जाता है। हाँ, दिल की बात जरूर है कि आप एक दूसरे को बताएं। अगर हम किसी को एक बात बताते हैं तो हम कहते हैं कि यारां दे भी यार हुंदे ने। अगर हम किसी एक को बात बताते हैं कि भरोसा करके मैं आप पर कितना को भरोसा कर सकता हूँ या कर सकती हूँ कि मैं आपको ये बात बताने लगी हूँ, जब बताने लगा हूँ ये आपने किसी को बात नहीं बतानी, लेकिन फिर भी ऐसी बात है दुनिया में रहते हुए हम एक दूसरे की बात जो है दूसरे से कर देते हैं। फिर भी हम दूसरे से बात कर देते हैं। हम जितना मर्जी उसे कहें कि हम तुझ पर कितना भरोसा कर सकते हैं, हम तुझ पर कितना का भरोसा करें कि हम ये बात बताने लगे, ये बात कहीं आगे ना जाए, लेकिन फिर भी कहते हैं कि अगर वो मेरा दोस्त है या मेरी दोस्त है, उसके भी आगे दोस्त हैं, वो आगे जाके बताएगा। इसलिए हमेशा खुदा पर भरोसा रखें। खुदा जो है वो हमारे दिल की मुरादें पूरी करेगा। खुदावंद पर तवक्कल कर और नेकी कर। खुदा जो है वो जो है हमारी नेकी का बदला हमें देता है। आगे ये लिखा हो, मुल्क में आबाद रहे और उसकी वफादारी से परवरिश पा। वफादारी जो है वो सिर्फ जो है वफादार हमारा खुदा है। हम कभी भी उससे वफादारी नहीं करते। कभी भी हम जो हैं अपनी जो गलत ख्वाहिशात हैं अगर वो हम रखें तो अगर पूरी नहीं ना होती तो हम खुदा से लड़ते हैं और हम अपनी किस्मत को कोसते हैं। कुछ लोग कहते हैं कि अपनी किस्मत जो है वो इंसान खुद बनाता है। कुछ लोग कहते हैं कि नहीं, हमारी किस्मत जो है वो खुदा ने बना दी है। हमारी किस्मत में जो लिखा गया वो हमारे साथ होना ही होना है। तो अगर हमारे साथ कोई गलत होता है तो हम फिर भी खुदा को ब्लेम देते हैं कि ऐ खुदाया ये तूने क्या किया। लेकिन खुदा कभी भी जो है हमारे साथ गलत नहीं करता। हमारे साथ हमेशा वो अच्छा करता है। हम जब भी अच्छा करते हैं तो वो खुदा हमारा जो है हमारे साथ खुश होता है। हालांकि खुदा जो है हम शुरू से सुनते आ रहे हैं कि खुदा की बादशाही बहुत नजदीक है। अपने आप को बदलो, अपने दिल को बदलो। लेकिन हम जो है अपने दिलों से कुदूरतें, अपने दिलों से नफरतें, अपने दिलों से हम लड़ाइयाँ झगड़े कभी भी खत्म नहीं करते, क्योंकि हम इंसान हैं। हम खुदा की तरह नहीं बन सकते, लेकिन हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम जो हैं वो खुदा की तरह बने। हालेलुया। बाकियों का तो मुझे पता नहीं। हर इंसान जो है, हर इंसान की अपनी अपनी बहुत सारी स्टोरीज होती हैं। किसी की दुखी होती हैं, किसी की अच्छी होती हैं, किसी की बुरी होती हैं, किसी की बहुत अच्छी होती हैं। तो फिर भी मैं हमेशा खुदा का शुक्र अदा करती हूँ कि, और मैं आपसे भी कहती हूँ कि खुदावंद में मसरूर रहे और तेरे दिल की मुरादें पूरी करेगा। अगर हम खुदावंद में रहेंगे, अपनी राह खुदावंद पर छोड़ दे। हम जो हैं हम दूसरों को कहते हैं कि हाँ हम अपनी राहें ऐसे संवारेंगे, हम अपनी राहें ऐसे करेंगे, लेकिन हम कभी भी अपनी राह जो है खुदावंद पर नहीं छोड़ते। हम हमेशा वही करते हैं जो शैतान हमसे करवाता है, लेकिन हमें नहीं पता होता कि शैतान हमसे करवा रहा है। अगर हमें पता हो तो हम कभी भी ना करें, क्योंकि जब आदम और हवा इकट्ठे थे तो शैतान नहीं आया। शैतान तब हमें वर्गलाता है जब हम अकेले होते हैं। अब हम चर्च से जाएंगे तो हमें नहीं पता कि बाहर शैतान खड़ा है, हमारा इंतजार कर रहा है। लेकिन जब हम अकेले होते हैं हम कुछ ना कुछ सोचते रहते हैं, हम कुछ ना कुछ करते रहते हैं। जब हम आपस में बैठेंगे तो हम आपस में बातें करेंगे, तो फिर शैतान हमारे पास नहीं आएगा। लेकिन जब हम अकेले होंगे तो फिर हम ऐसे ही सोचते रहेंगे, हाँ ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, ये होना चाहिए, वो होना चाहिए। तो ऐसा कभी भी नहीं होना चाहिए। शैतान जो है वो कोई ना कोई राह ढूंढता रहता है हमारे पास आने के लिए। अगर हम यानी कि हम रात को दुआ करते हैं खुदा से, हर कोई दुआ करता है कि खुदाया हमारे चुगिर्द अपनी पाक बाढ़ लगा, कोई शैतानी ताकत हमारे तक आने ना पहुंचे। लेकिन फिर भी शैतान जो है वो राह चुनता रहता है, वो राह बनाता रहता है कि अगर ये अकेला हो तो मैं इसके पास आऊं, मैं इसको कुछ कहूं कि ये खुदा पर भरोसा ना रखे, ये खुदा पर यकीन ना करे। लेकिन खुदा पर यकीन करने के अलावा हमारे पास और कुछ भी नहीं है। हमेशा खुदा पर यकीन करें, खुदा पर भरोसा रखें। अगर हम खुदा पर भरोसा नहीं रखेंगे तो हम जन्नत में कभी नहीं जा सकेंगे।
हम दोज़ख में जाएंगे, वहां आग होगी, और हम यहाँ इस दुनिया में आग जरा सी होता है हम बर्दाश्त नहीं कर सकते, तो वहां तो सारी जिंदगी का रोना, दांत पीसना, आग होगी, गंधक होगी। तो इसलिए अपने आप को बचाएं, अपनी राहें जो है वो खुदा पर छोड़ दें, अपनी राहें जो है वो संवार लें, हमेशा खुदा को याद करें, खुदा पर भरोसा रखें, इंसानों पर भरोसा करना छोड़ दें। हाँ, दुनिया में रहते हुए हम भरोसा कर सकते हैं, लेकिन इतना भी ना करें कि वो कहते हैं कि अगर गुड़ हो तो वो बहुत मीठा होता है, तो इसलिए ना गुड़ बनो और ना कड़वाहट बनो। हमेशा अपने आप को बिल्कुल दरमियान में रखो कि जो है कि खुदा पर तवक्कल करो, इंसानों पर इतना भरोसा ना करो। इंसान जो है वो कभी ना कभी आपका भरोसा तोड़ देता है, लेकिन खुदा जो है वो कभी भरोसा नहीं तोड़ता। खुदा पर हम जितना भी तवक्कल कर लें, अगर हम खुदा से नाराज होते हैं, अगर हम उससे लड़ते हैं, लड़ाई करते हैं, तो फिर भी जो खुदा है वो हमें माफ करता है। हम जितने मर्जी गुनाहगार हैं, अगर हम एक बार खुदा के पास चले जाएंगे, खुदा पर यकीन करेंगे, खुदा में मसरूर रहेंगे, खुदा पर तवक्कल करेंगे, तो वो हमें माफ करेगा। वो कभी भी जो है हमारी बुराइयां जो नहीं दोहराएगा। अगर हम इन दुनिया में रहते हुए इंसान के पास चले जाएं, कोई गलती हो, खता हो, तो नाराज हो, तो बाद में हम चले जाएं तो उसने जरूर दोहराना होता है कि आपने फलां दिन फलां जगह आप ऐसा किया और अब मेरे पास आ गए। लेकिन जो खुदा है, खुदा पर भरोसा करेंगे तो खुदा कभी भी हमारे ऐब, हमारी बुराइयां हमें कभी नहीं गिनवाएगा, बल्कि वो वेलकम करेगा कि ये बंदा, ये बंदी मेरे पास आई है तो मैं इसे माफ करूं, क्योंकि खुदा माफ करने वाला है। इसलिए आज का कलाम यही है कि हमेशा खुदावंद में मसरूर रहें, हमेशा खुदावंद पर तवक्कल करें, अपनी राह खुदावंद पर छोड़ दें, तो वो तेरे दिल की मुरादें पूरी करेगा। हालेलुया। और मैं हमेशा हमेशा खुदा का बहुत शुक्र अदा करूंगी। ऐसे बहुत सारी बातें मेरी जिंदगी में हैं कि खुदा ने मेरे दिल की मुरादें पूरी की हैं, और मैं खुदा को हमेशा खुदा पर भरोसा रखती हूँ, खुदा पर तवक्कल करती हूँ। और मेरे अजीजों, आप लोग भी ऐसा करो कि खुदा पर भरोसा रखो, खुदा पर तवक्कल रखो और खुदावंद में मसरूर रहो। आमीन। थैंक यू रहीला, आज का कलाम बहुत अच्छा था। और अभी हमारे पास वक्त है कि हम अपने आप को खुदावंद के लिए तैयार करें, अपनी सोचों को, अपने जहनों को, अपने ख्यालों को बदलें और खुदावंद की राहों पर चलें। खासतौर पर खुदावंद के जो 10 अहकाम हैं उनके मुताबिक चलें। चल तो नहीं सकते, लेकिन फिर भी हमें कोशिश करनी चाहिए। अभी हम ज़बूर नंबर 9 सारे मिलकर गाएंगे, और मैं रहीला को दावत दूंगी कि वो आए और साथ में खुदावंद की दाईम यहोवा यार, कायम है तख्त तेरा। दाईम यहोवा यार, कायम है तख्त तेरा। तू वास देने आदे, तख्त अपना है छाया। तुम वास देने आदे, तख्त अपना है बिछाया। दुनिया दादू करेगा इंसाफ सच यार। दुनिया दादू करेगा इंसाफ सच यार। इंसाफ सच यार। सच्चाई नाले हुंदे, सच्चाई नाले हुंदे। कौमां दे फैसले
ਸਚਾਈ ਨਾਲ ਹੁੰਦੇ ਕੌਮਾਂ ਦੇ ਫੈਸਲੇ ਦੁਖਿਆਰਿਆਂ ਲਈ ਹੈ ਮੁਹਕਮ ਯਹੋਵਾ ਦੁਖਿਆਰਿਆਂ ਲਈ ਹੈ ਮੁਹਕਮ ਯਹੋਵਾ ਮੁਹਕਮ ਯਹੋਵਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦੁੱਖ ਦੇ ਵੇਲੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦੁੱਖ ਦੇ ਵੇਲੇ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪਨਾਗਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦੁੱਖ ਦੇ ਵੇਲੇ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪਨਾਗਾ ਆਸੋ ਨਾਰੀ ਹੈ ਤੂੰ ਜਪਦੇ ਜੋ ਨਾਮ ਤੇਰਾ ਆਸੋ ਨਾਰੀ ਹੈ ਤੂੰ ਜਪਦੇ ਜੋ ਨਾਮ ਤੇਰਾ ਜਪਦੇ ਜੋ ਨਾਮ ਤੇਰਾ ਜੋ ਢੂੰਡਦੇ ਨੇ ਤੈਨੂੰ ਜੋ ਢੂੰਡਦੇ ਨੇ ਤੈਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਛੱਡ ਨਾ ਦੇਦਾ ਜੋ ਢੂੰਡਦੇ ਨੇ ਤੈਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਛੱਡ ਨਾ ਦੇਦਾ ਸੇਹੋਨ ਵਿੱਚ ਯਹੋਵਾ ਤਾਰੀਫ ਉਹਦੀ ਗਾਓ ਸੇਹੋਨ ਵਿੱਚ ਯਹੋਵਾ ਤਾਰੀਫ ਉਹਦੀ ਗਾਓ ਤਾਰੀਫ ਉਹਦੀ ਗਾਓ ਸਭ ਕੰਮ ਚਰਜੇ ਉਹਦੇ ਸਭ ਕੰਮ ਚਰਜੇ ਉਹਦੇ ਕੌਮਾਂ ਨੂੰ ਜਾ ਸੁਣਾਓ ਸਭ ਕੰਮ ਚਰਜੇ ਉਹਦੇ ਕੌਮਾਂ ਨੂੰ ਜਾ ਸੁਣਾਓ ਪੁੱਛ ਕਰਦਾ ਖੂਨ ਦੀ ਜਦ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਦਾ ਪੁੱਛ ਕਰਦੇ ਖੂਨ ਦੀ ਜਦ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਦਾ ਫਰਿਆਦ ਆਜਜ਼ਾਂ ਦੀ ਫਰਿਆਦ ਆਜਜ਼ਾਂ ਦੀ ਹਰਗਿਜ਼ ਨਹੀਂ ਉਹ ਭੁੱਲਦਾ ਫਰਿਆਦ ਆਜਜ਼ਾਂ ਦੀ ਹਰਗਿਜ਼ ਨਹੀਂ ਉਹ ਭੁੱਲਦਾ दाइम यहोवा यारा कायम है तख्त तेरा तू वास्ते ने आदे तख्त अपना है बिछाया। हाँ जी, अभी हम सब मिलकर दुआए रुबानी पढ़ेंगे जो खुदावंद ने हमें सिखाई है। ऐ हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक मना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। हमारी रोज की रोटी आज हमें दे, और जिस हम अपने कर्जदारों को बख्शते हैं, तू हमारे कर्ज हम बख्श, और हमें आजमाइश में न पड़ने दे, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाहत कुदरत जलाल हमेशा तेरे ही है। आमीन। खुदावन का शुक्र हो। I want to call you. Thank you everyone today. So God is love you. Amen. You believe to the God. So every Sunday we meeting here because we will praise the Lord and then glory to the God
and then everything we received from the God. So God is our fathers. So our fathers and our kings, because we are the people of the kingdom of God. God is our fathers. We are son to God. And then this is the kingdom of God. It means the church is the ecclesia. Ecclesia is the separate the special peoples. They have met the holy land. This holy land is church. We're already here is because Jesus is come again to the here. This time we have to go to heaven with Jesus Christ. Jesus come to here with many angels, with the sky. And then this time we have to go to heaven, name of Jesus Christ. So we are the Son of God. So you and me as one family. We are the God's family. Yeah. God is our fathers. We are the son. So you make it the relationship because we are the brothership, sistership. It's communication. It's good koinonia in here. This church activity. Let's pray. Our fathers blessing here. This is your people. This is your son. This is your servant. My God, come to hear by Holy Spirit to the many peoples. This Pakistan is your sons, your peoples. We are not flowers, holy flowers. We are not helpers in your life in Korea. God help us this life. Every day, any times, all of them. Our fathers press here your Holy Spirit. And then your blessings, the saint blessings, the saint jobs, the saint visions to hears. We want to receive from the heavens. All of them. God is blessing these peoples in Korea life. They want to sponsor to the Pakistan families. They want to sponsor wife, son of daughters, daddy and mommies, any families, brothers and sisters. God's helpers, these families. God is blessing these families. Thank you, fathers. I pray in the name of Jesus Christ. Amen. Thank you today. God bless you.